يا معشر الجن والانس الم ياتكم رسل منكم يقصون عليكم اياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا شهدنا على انفسنا وغرتهم الحياه الدنيا وشهدوا على انفسهم انهم كانوا كافرين. کہا جائے گا اس دن، یہ گویا کہ یہاں محذوف ہے، اے جنوں اور انسانوں کی جماعتوں، کیا تمہارے پاس نہیں آ گئے تھے رسول تم ہی میں سے؟ اب چونکہ دونوں کو جمع کر کے کہا جا رہا ہے تو جو انسانوں میں سے رسول ہیں گویا کہ وہی جنات کے لیے بھی رسول ہیں. یقصون علیکم آیاتی، جو سناتے تھے تمہیں میری آیات، وینذرونکم لقاء یومکم ھذا، اور تمہیں خبردار کرتے تھے، باخبر کرتے تھے آج کے اس دن کی ملاقات میں، ملاقات کے بارے میں. قالوا شہدنا علی انفسنا، وہ کہیں گے کہ ہم خود گواہ ہیں اپنی جانوں پر، اور اعلیٰ، ہم اپنی جانوں کے خلاف خود گواہ ہیں، حاضر ہیں. وغرتہم الحیات الدنیا، اور انہیں دھوکے میں ڈالے رکھا دنیا کی زندگی نے. وشہدوا علی انفسہم، اور وہ خود گواہی دیں گے اپنے خلاف، انہم کانوا کافرین، کہ وہ یقیناً کفر کی روش پر چلتے رہے. قرآن مجید میں یہ جو میدان حشر کے مکالمات ہیں وہ مختلف قسم کے آئے ہیں، اور معلوم ہوتا ہے کہ بہت سے مراحل ہوں گے. کسی مرحلے میں کچھ لوگ ہوں گے جو صاف انکار بھی کریں گے، ہم پڑھ چکے ہیں، وہ کہیں گے فلم تکن فتنتہم الا ان قالوا، اس وقت کوئی چال نہیں رہے گی کہ ما کنا مشرکین، ہم تو مشرک نہیں تھے. تو یہ مختلف مواقع ہیں، مختلف گروہ ہیں، مختلف جماعتیں ہیں، اس لیے ان میں یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ کوئی تضاد ہے، بلکہ یہ کہ مختلف مواقع پر مختلف لوگوں کی طرف سے جو بات ہوگی اس کو بیان کیا گیا ہے. ذالک ان لم یکن ربک مہلک القرا بظلم واہلھا غافلون، یہ اس لیے کہ آپ کے رب کی یہ سنت نہیں ہے کہ وہ بستیوں کو برباد کر دے زیادتی اور ظلم کے ساتھ، جبکہ اس کے رہنے والے اہلھا، وہاں کے لوگ بے خبر ہوں. اس سے مراد یہ ہے کہ جب بھی رسولوں کو بھیجا گیا اور انہوں نے قوموں کو خبردار کر دیا، انذار اور تذکیر اور تبشیر کا حق ادا کر دیا، پھر اللہ کا عذاب آتا تھا. یہ نہیں کہ اچانک ان پر بس عذاب ٹوٹ پڑا، بلکہ اللہ تعالیٰ وما کنا معذبین حتی نبعث رسولا، یہ سورہ بنی اسرائیل میں قاعدہ کلیہ بیان ہوا ہے کہ وہ عذاب استیصال کہ جس سے کسی قوم کی جڑ کاٹ دی جائے، نسیہ منسیہ کر دیا جائے، وہ کسی رسول کی بعثت کے بغیر نہیں بھیجا جاتا تھا. رسول کو بھیج دیتے تھے، وہ حق کا حق ہونا، باطل کا باطل ہونا بالکل وہ برہن کر دیتا تھا، پھر بھی جو لوگ اڑے رہتے تھے تو پھر ان کو نسیہ منسیہ کیا جاتا تھا. وَلِكُلٍّ دَرَجَاتٌ مِّمَّا عَمِلُوا، اور ہر ایک کے لیے درجات ہیں، مقامات اور مراتب ہیں ان کے عمل کے اعتبار سے. ظاہر بات ہے کہ نیکوکار بھی سب ایک جیسے نہیں اور بدکار بھی سب ایک جیسے نہیں. وَمَا رَبُّكَ بِغَافِلٍ عَمَّا يَعْمَلُونَ، اور آپ کا رب بے خبر نہیں ہے، غافل نہیں ہے اس سے کہ جو یہ کر رہے ہیں. وَرَبُّكَ الْغَنِيُّ ذُو الرَّحْمَةِ، اور آپ کا رب تو غنی ہے، اسے کسی کو عذاب دے کر کوئی اس کو فائدہ نہیں، اور کسی کی بندگی سے اور اطاعت سے اس کا کوئی رکا ہوا کام نہیں ہے کہ جو بن جائے گا، وہ تو غنی ہے. ذو الرحمہ، رحمت والا ہے. ان یشاء یذھبکم، اور اس کی شان یہ ہے کہ وہ چاہے تو تم سب کو لے جائے، ختم کر دے. وہ یستخلف من بعدکم ما یشاء، اور تمہارے بعد جن کو چاہے وہ لے آئے، ایک نئی مخلوق لے آئے، ایک نئی سپیشیز لے آئے، ایک نئی نسل آدم پیدا کر دے. اللہ کا اختیار مطلق ہے. کما انشاکم من ذریت قوم آخرین، جیسے کہ تمہیں اٹھایا ہے کسی اور قوم کی نسل میں سے. قوم عاد تھی عرب میں بڑی زبردست، لیکن جب اس کو تباہ و برباد کر دیا گیا تو انہی میں سے جو لوگ چند ساتھی اہل ایمان تھے حضرت ہود کے، وہی لوگ وہاں سے ہجرت کر کے چلے گئے، اور ان کے ذریعے سے پھر سمود کی قوم جو ہے وہ انہی کے ذریعے سے وجود میں آئی. پھر سمود کو بھی ہلاک کر دیا گیا، تو پھر ان میں سے جو اہل ایمان تھے وہ کہیں چلے گئے ہجرت کر کے، تو ان سے ایک اور قوم وجود میں آ گئی. تو فرمایا جیسے تمہیں بھی ہم نے اٹھایا ہے اور قوموں کی نسل میں سے، اسی طریقے سے ہم تمہیں ہٹا کر کسی اور قوم کو لے آئیں گے. انما توعدون لآت، جس چیز کا تم سے وعدہ کیا جا رہا ہے یا دھمکی دی جا رہی ہے وہ آ کر رہے گی. وما انتم بمعجزین، اور تم عاجز کر دینے والے نہیں ہو، اللہ کو عاجز نہیں کر سکتے، اللہ کے یہ وعدے پورے ہو کر رہیں گے. قل یا قوم اعملوا علی مکانتکم انی عامل، اب یہ ہے چیلنجنگ انداز، کہہ دیجئے اے میری قوم کے لوگوں، کر لو جو کچھ کر سکتے ہو اپنی جگہ پر، میں بھی کر رہا ہوں جو میرے بس میں ہے. یعنی تم نے اب 12 برس گزر گئے مجھے دعوت دیتے ہوئے، تم نے ایڑی چوٹی کا زور لگا لیا، مجھے ستایا،
تین سال تک تو مجھے شیب بنی حاشر میں محصور رکھا ہے، جو بھی سختیاں مجھ پر آئی ہیں، میرے ساتھیوں پر آئی ہیں، میرے ساتھیوں کو تم نے ذبح کر دیا، میرے ساتھی کتنے ہیں کہ جو گھر باہر چھوڑ کر چلے گئے اور مجبور ہو گئے کہ حبشہ کی طرف ہجرت کریں، تم نے جو کچھ کر لیا کر لیا، اور جو کر سکتے ہو کر لو۔ قل یا قوم ملوا علی مکانتکم انی عامل، مجھے جو کرنا ہے وہ میں کر رہا ہوں، جو میرا فرض منصبی ہے وہ مجھے ادا کرنا ہے۔ فسوف تعلمون من تکون له عاقبۃ الدار، تو ان قریب تمہیں معلوم ہو جائے گا کہ کس کے لیے ہے وہ عاقبت والا گھر، کس کے لیے کامیابی ہے، کس کے لیے جنت الوراح و ریحان ہے، اور کس کے لیے وہاں پر دوزخ ہے اور اللہ کا عذاب ہے۔ انہ لا یفلح الظالمون، یقیناً ظالم فلاح نہیں پائیں گے۔ وجعلوا للہ مما ذرا من الحرث والانعام نصیبا، اور انہوں نے اللہ کے لیے بھی جو کچھ بھی پیدا ہوتا ہے کھیتی میں سے اور جو ان کے بھی مویشی ہوتے ہیں ان میں ایک حصہ رکھا ہے، کیونکہ آخر جو شرک جو ہے جس کو کہتے ہیں کہ ایک بڑے خدا کو مان کر چھوٹے خداؤں کو شریک کرنا، بڑے خدا کا انکار اس میں نہیں ہوتا۔ جیسے ہندوؤں میں مہادیو وہ تو ایک ہی ہے، دیوی دیوتا بے شمار ہیں، مہادیو تو ایک ہی ہے۔ انگریزی میں بھی بڑے جی سے لکھے جانے والا گاڈ، یہ ایک ہی ہمیشہ سے ایک ہی رہا ہے۔ اس کے لیے تو جو ہے کیپیٹل جی آئے گا، وہ اومنی پوٹنٹ ہے، اومنی شینٹ ہے، اومنی پریزنٹ ہے، اللہ کل شائن قدیر، بےکل شائن علیم، اور ہر جگہ موجود ہے، یہ اس کی صفات ہے، ایٹریبیوٹس ہیں۔ لیکن چھوٹے جی سے لکھے جانے والے گاڈز اینڈ گاڈیسز بے شمار ہیں۔ اسی طرح اہل عرب کیا کہتے تھے، اللہ تو ایک ہی ہے، اللہ تو دو نہیں ہے، اللہ ایک ہی ہے، کائنات کا خالق بھی وہی ہے، چھوٹی چھوٹی دیویاں بھی ہیں، دیوتا بھی ہیں، ان کا بھی کچھ عمل دخل ہے، کچھ اختیار ہے، کچھ سفارش کرتے ہیں، کچھ اللہ تعالیٰ نے اپنے اختیارات میں سے کچھ حصہ ان کو سونپ رکھا ہے، ان کی مٹھی چاپی کی جائے، ان کی کوئی خدمت کی جائے، انہیں خوش کیا جائے، ڈنڈوت کی جائے، تو اس سے یہ کہ دنیا کے کام چلتے ہیں۔ تو ظاہر بات ہے کہ وہ پھر جب نکالتے تھے، اب دو ہی ان کے یعنی معاش کے طریقے تھے، یا تو بھیڑ بکریاں پال رہے ہیں، ان میں سے کچھ اللہ کے نام کی کر دی، کچھ اللہ کے نام کی، کچھ اپنے بتوں کے نام کی، یا کوئی کھیتی ہے اس میں سے جو بھی فصل آئی ہے اس میں سے کچھ اللہ کے نام پہ نکال دیا صدقہ، کہ یہ اب اللہ کے نام پر ہم دیں گے اور یہ اپنے بتوں کے نام پر دیں گے۔ لیکن اب ہوتا کیا تھا تماشا، وہ آگے دیکھیے۔ وَجَعَلُوا لِلَّهِ مِمَّا ذَرَا مِنَ الْحَرْثِ وَالْأَنْعَامِ نَصِيبًا، اتنا انصاف تو وہ کرتے ہیں کہ اللہ کے لیے بھی حصہ رکھتے ہیں اپنی کھیتی کی پیداوار میں سے بھی اور اپنے مویشی میں سے بھی۔ فَقَالُوا هَذَا لِلَّهِ بِزَعْمِهِمْ، وہ کہتے ہیں یہ تو ہم نے نکال دیا اللہ کے نام پر۔ وَهَذَا لِشُرَكَائِنَا، اور یہ جو ہے یہ ہمارے شریکوں کے لیے، ان کے لیے بھی تو کچھ آخر نذرانے ہونے چاہیے۔ فَمَا كَانَ لِشُرَكَائِهِمْ فَلَا يَصِلُوا إِلَى اللَّهِ، اب اگر کہیں کسی وقت کوئی دقت آ گئی، مصیبت آ گئی، تو اللہ کے حصے میں سے تو نکال لیتے تھے، اپنے بتوں کے حصے میں سے نہیں نکالتے۔ بت جو ہیں وہ تو سر پہ کھڑے ہوئے ہیں نا، وہ تو دنیا کے اندر ہیں، لہذا ان کی شامت تو فوراً آ جائے گی، اللہ ذرا دور ہے۔ لہذا جو بھی اللہ کے حصے کا معاملہ ہوتا تھا وہ تو بتوں کو پہنچ سکتا تھا، لیکن بتوں کے حصے کا معاملہ جو ہے وہ اللہ تک نہیں پہنچ سکتا تھا۔ یہ ایسے ہی جیسے ہمارے یہاں دیہات میں عام بیچارہ جاہل آدمی پٹواری کو سمجھتا ہے سب سے بڑا افسر یہی ہے، وہ ڈی سی کو کیا جانے کس بلا کا نام ہے، کوئی بابو ہے آیا شہر سے، لیکن اس کو معلوم ہے کہ اس پٹواری کے قلم کے اندر جو ہے اتنی طاقت ہے کہ وہ میری زمین کاٹ کے ادھر لکھ دے گا، انتقال چڑھا دے گا، لیکن وہ ڈی سی کی حیثیت کو نہیں جانتے۔ تو اللہ تعالیٰ جو بڑا خدا ہے، وراء الورا ثم وراء الورا ثم وراء الورا، وہ تو ہے ٹھیک ہے، لیکن یہ کہ یہ ہے جو سر پر مسلط ہے۔ فما کان لشرکائہم، تو جو حصہ ہوتا تھا ان کے شریکوں کے لیے، فلا یصل الی اللہ، تو وہ نہیں پہنچ سکتا تھا اللہ کو۔ وما کان للہ، اور جو ہوتا تھا اللہ کے لیے، فہو یصل الی شرکائہم، وہ ان کے شرکا تک پہنچ جاتا تھا۔ سا ما یحکمون، برا ہے جو یہ فیصلہ کرتے ہیں۔ وَكَذَلِكَ زَيَّنَ لِكَثِيرٍ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ قَتْلَ أَوْلَادِهِمْ شُرَكَاؤُهُمْ، اور اسی طریقے سے مزین کر دیا بہت سے مشرکین کے لیے ان کے شرکا نے ان کی اولاد کو قتل کرنا۔ اب یہ بھی جنوں کے نام پر بھی وہ بچوں کو بھیڑ چڑھانا، یہ ہندوستان میں بھی ہوتا ہے، دیوی کے نام پر بچے کو بھیڑ چڑھا دیا ہے، قربان کر دیا ہے، اپنی اولاد کو بھیڑ چڑھاتے ہیں۔ لِيُرْدُوهُمْ، تاکہ وہ انہیں برباد کریں۔ بھلے یلبسو علیہم دینہم، اور تاکہ ان کے دین کو ان کے اوپر مشتبہ کر دیں، یہ دین کے تحت ہو رہا ہے، یہ قتل اولاد، بچوں کو بھیڑ چڑھایا جا رہا ہے۔ ولو شاء اللہ ما فعلوہ، اگر اللہ زبردستی کرتا تو وہ یہ نہ کر سکتے۔ فذرہم وما یفترون، تو چھوڑیے ان کو، دفع کیجئے ان کو، اور جو بھی افترا بازی یہ کر رہے ہیں۔ وقالوا هذه انعام وحرث حجر، اور ان کا کہ یہ جو جانور ہیں اور یہ جو کھیتی ہے یہ ممنوع ہے،
کیا مطلب ممنوع کا؟ لا یطعمھا الا من نشاء، اس کو نہیں کھا سکتے مگر وہی جو ہم جانتے ہیں، جو ہم سمجھتے ہیں، جس کے بارے میں ہماری رائے بزامہم، ان کے اپنے خیال میں. وانعام الحرمت ظہورھا، اور یہ جو چوپائے ہیں ان کی پیٹھیں جو ہیں حرام کر دی گئیں، ان کے اوپر کوئی سواری نہیں کر سکتا، اس اونٹ پر، اس پر کوئی سوار نہیں ہوگا. وانعام لا یذکرون اسم اللہ علیہا، اور کچھ ایسے مقرر کر لیتے تھے چوپائے جن پر اللہ کا نام نہیں لیا جا سکتا. یہ ہے جو وہاں آیا تھا اس سے پہلے اس آیت مبارکہ میں کہ کیوں مت کھاؤ اس چیز کو جس پر کہ اللہ تعالیٰ کا نام نہ لیا جائے. یعنی ان کے ہاں ایک خاص قسم کے توہمات جو تھے مشرکانہ، ان میں یہ بھی ایک رسم تھی کہ کچھ حیوانات کے بارے میں وہ طے کر لیتے تھے کہ ان کو جب ذبح کرنا تو اللہ کا نام ہرگز نہیں لینا. تو فرمایا اس کو ہرگز مت کھاؤ، کسی شکل میں بھی اس کے قریب مت جاؤ. وہ وہاں تھا، یہاں پر اس کی حقیقت کھل گئی ہے کہ یہ خاص معاملہ ہے، وہ عام حکم نہیں ہے. وانعام الحرمت ظہورھا وانعام لا یذکرون اسم اللہ علیہا افتراء علیہ، اور یہ سب افتراء اللہ تعالیٰ کے اوپر جھوٹ جڑ رہے ہیں کہ یہ اللہ نے ہمیں بتایا ہے. سیجزیہم بما کانوا یفترون، قریب انہیں سزا دے گا اس کی جو افتراء اور یہ جو انہوں نے چیزیں گھڑ لی ہیں. وقالوا ما فی بطون ھذہ الانعام خالصۃ لذکورنا، اور وہ کہتے ہیں جو کچھ ان چوپایوں کے پیٹوں میں ہے، اب ایک اونٹنی ہے، گابھن ہے یا کوئی اور بکری ہے، تو جو کچھ اس کے پیٹ میں ہے یہ خاص ہے ہمارے لیے، خالصۃ لذکورنا، یہ ہمارے مردوں کے لیے ہے. وہ محرم علی ازواجنا، ہماری بیویوں پر جائز نہیں ہے اس کا کھانا، وہ گوشت ہمارے لیے ہوگا صرف مردوں کے لیے. وَإِن يَكُن مَيْتَةً، اور اگر وہ مردہ پیدا ہو، مردار پیدا ہو، فَهُمْ فِيهِ شُرَكَاء، تو پھر وہ کھائیں گے، مرد بھی کھائیں گے، عورتیں بھی کھائیں گی. سَيَجْزِيهِمْ وَصْفَهُمْ، یہ ساری چیزیں جو ہیں جو انہوں نے بیان کری، اور کہتے تھے یہ شریعت ہے پرانی چلی آ رہی ہے، یہ ابراہیم کے طریقے ہیں یا ہمارے آبا و اجداد کے طریقے ہیں، اللہ تعالیٰ سزا دے گا ان کی ان بیانات کی اور ان چیزوں کی جو انہوں نے گھڑ لی ہیں. انہو حکیم علیم، یقیناً وہ حکیم اور علیم ہے. قد خسر الذین قتلوا اولادہم صفاً بغیر علم، اپنے آپ کو برباد کیا ان لوگوں نے جنہوں نے اپنی اولاد کو قتل کیا بے وقوفی اور حماقت سے بغیر علم کے. وَحَرَّمُوا مَا رَزَقَهُمُ اللَّهُ افْتِرَاءً عَلَى اللَّهِ، اور انہوں نے حرام کر لی اپنے اوپر وہ شے جو اللہ نے انہیں دی تھی، اور افتراء کرتے ہوئے اللہ پر، یعنی اللہ کے نام پر ہو رہا ہے، یہ قربانیاں دی جا رہی ہیں، بتوں کی بھیڑ چڑھائی جا رہی ہے، وہ سارا دین جو ہے گڑبڑ تھا، اس میں اللہ بھی ہے، آلیہ بھی ہے، سب کے ساتھ جو ہے مشترکہ معاملہ ہو رہا ہے. قَدْ ضَلُّوا وَمَا كَانُوا مُهْتَدِينَ، وہ گمراہ ہو چکے، بھٹک چکے، اور وہ ہدایت پر آنے والے نہیں ہیں. وَهُوَ الَّذِي أَنشَأَ جَنَّاتٍ مَّعْرُوشَاتٍ، وہی ہے اللہ جس نے کہ اٹھائے باغات، معروشاتٍ وغیرہ معروشاتٍ، وہ باغ بھی ہوتے ہیں وہ بیلیں کہ جیسے انگور کی ہوتی ہیں، ٹٹیوں پر اٹھانا پڑتا ہے، ان کو سہارا دینا پڑتا ہے، خود ان کے اندر تنا اوپر جانے کا ان کی اس کی فطرت میں نہیں ہے. غیر معروشاتٍ، یہ عام درخت ہیں، وہ خود کھڑے ہوتے ہیں، اپنی یعنی ریڑھ کی ہڈی ان کی اپنی مضبوط ہے، وہ کھڑے ہیں. انار کا درخت ہے، آم کا درخت ہے، تو معروشات وہ ہیں کہ جن کو ٹٹیوں پر چڑھانا پڑتا ہے. والنخلہ، اور کھجور کے درخت، والزرع، اور کھیتی، مختلفاً اکلہ، جس کے کہ ذائقے بڑے بڑے مختلف ہیں. والزیتون، والزیتون اور زیتون، والرمان اور انار، متشابہاً وغیرہ متشابہ، ایک دوسرے سے ملتے جلتے بھی ہیں اور یہ کہ ذرا ایک دوسرے سے مختلف بھی ہیں، جیسے سٹرس فیملی ہے، اب ایک ہی خاندان ہے، اب اس میں کنو بھی ہے، اس میں فروٹر بھی ہے، اس میں وہ مالٹا بھی ہے، اور ساری چیزیں جو ہیں لیکن ملتے جلتے بھی ہیں، مختلف بھی ہیں، فیملی ایک ہی ہے. کلو من ثمرہ اذا اثمر، کھایا کرو اس کے پھلوں میں سے جبکہ وہ پھل دیں. وآتوا حقہ یوم حصادہ، اور اس کا حق دے دیا کرو جس دن کہ تم پھل اتارو، یعنی اس میں سے بھی زکوٰۃ ہے، جیسے عشر ہے زمین کی پیداوار میں سے، ایسے ہی پھلوں کے اندر بھی زکوٰۃ ہے. تو اللہ تعالیٰ کا حق نکال دیا کرو، آتو حق کہو، ادا کر دیا کرو اس کا حق جس دن کہ وہ پھل اتارو. لا تصرفو، اور اس میں حد سے بیجا خرچ نہ کرو. انہ لا یحب المصرفین، اللہ تعالیٰ کو بیجا خرچ کرنے والے پسند نہیں ہیں. ومن الانعام حمولۃ وفرشا، اور چوپایوں میں سے اس نے ایسے بھی بنائے ہیں کہ جن کے اوپر تم بار برداری کا کام لیتے ہو، ظاہر بات ہے بار برداری انہی کی ہو سکتی ہے جو ذرا اونچے ہوتے ہیں، اب گھوڑا ہے یا خچر ہے، اونٹ ہے، یہ حمولتن ہے، یہ ذرا اونچے ہیں اور ان کے اوپر جو ہے آپ ان کی پیٹھوں کے اوپر بوجھ لاد کر لے جاتے ہیں. حمولتن و فرشا، کچھ ایسے جو بالکل زمین سے لگے ہوئے ہیں، اب ان کے اوپر کیا آپ نے لادنا ہے، بکری پہ کیا لاد دیں گے آپ،
اور اسی طریقے سے چھوٹی جو چیزیں ہیں. کلو مما رزقکم اللہ, یہ اللہ نے پیدا کیے ہیں, حمولا بھی اور فرشا بھی, کھاؤ اس میں سے جو اللہ نے تمہیں رزق دیا ہے. ولا تتبعوا خطوات الشیطان, اور شیطان کے نقش قدم کی پیروی نہ کرو. انہ لکم عدو مبین, یقیناً وہ تمہارا کھلا دشمن ہے. سمانیت ازواج, اب یہ بات کہی جا رہی ہے جو انہوں نے کہا تھا کہ یہ جو حیوانات ہیں ان کے پیٹوں میں جو بچہ ہے وہ اگر زندہ ہو گیا, ولادت ہو گئی تو صرف مرد کھائیں گے, عورتیں نہیں کھائیں گی. ہاں اگر مردار پیدا ہوا, مر گیا دوران ولادت ہی, تو پھر اس میں عورتیں بھی اور مرد بھی شریک ہو سکیں گے. اب اس کا جواب دیا جا رہا ہے, سمانیت ازواج, یہ آٹھ قسم کے چوپائے ہیں جو تمہارے ہاں عام طور پر موجود ہیں. من الزان اثنین, بھیڑ میں سے دو نر اور مادہ. وَمِنَ الْمَعْزِ اثنین, بکری میں سے دو, بکرا اور بکری. قُلْ أَذْكَرَيْنِ حَرَّمَ أَمِ الْأُنثَيَيْنِ, آپ ان سے پوچھئے کہ اللہ نے کس کو حرام کیا ہے, مذکروں کو حرام کیا ہے یا مؤنثوں کو حرام کیا ہے. اَمَّا اشْتَمَلَتْ عَلَيْهِ أَرْحَامُ الْأُنثَيَيْنِ, یا یہ کہ جو ان کے رحم ہیں ان کے مؤنثوں کے, ان پہ جو کچھ ہے انہیں حرام, کس کو حرام کیا ہے. حرام اگر کوئی شے ہے تو سب کے لیے, اور اگر حرام نہیں ہے تو کسی کے لیے بھی نہیں. یہ تم نے جو نئے قوانین بنا لیے ہیں وہ کہاں سے لے آئے ہو, کیا ان کی سند ہے. نبئونی بعلم ان کنتم صادقین, مجھے بتاؤ کسی سند کے ساتھ, کسی حوالے سے اگر تم سچے ہو. وَمِنَ الْإِبِلِ اثْنَيْنِ, اسی طرح اونٹ میں سے بھی دو ہیں نر اور مادہ. وَمِنَ الْبَقَرِ اثْنَيْنِ, گائے میں سے بھی دو ہیں, ان میں بھی دو دو ہیں. قُلْ أَذْكَرَيْنِ حَرَّمَ أَمِ الْأُنثَيَيْنِ, پوچھئے پھر ان سے ان دونوں نروں کو حرام کیا ہے یا دونوں ماداؤں کو حرام کیا ہے. اما اشتملت علیہ ارحام الانثیین, یا یہ کہ جو بھی جو رحم ہیں ان کے ماداؤں کے, کیا ان کے اندر جو کچھ ہے اسے حرام کیا ہے. ام کنتم شہداء اذ وصاکم اللہ بہذا, کیا تم موجود تھے جب اللہ نے تمہیں یہ قوانین دیے اور یہ نصیحتیں کی اور یہ ہدایات دی. فمن اظلم ممن افترا علی اللہ کذبا, تو اس سے بڑھ کر ظالم کون ہوگا جو اللہ پر افترا کرے, جھوٹ جھوٹ جڑ کر اللہ کی طرف منسوب کرے. لیضل الناس بغیر علم, تاکہ گمراہ کرے وہ لوگوں کو بغیر کسی علم اور تحقیق کے. ان اللہ لا یہدی القوم الظالمین, یقیناً اللہ ایسے ظالموں کو راہ یاب نہیں کرے گا. قل لا اجد فی ما اوحی الی محرم علی طاعم, اب وہ پھر وہی قانون جو ہے, جو اصل چیزیں تھیں عرب میں کھانے پینے کے لیے, جو گوشت جن کا جانوروں کو کھایا جاتا تھا, ان میں سے کن چیزوں کو حرام کیا ہے, یہاں پھر اس کو دہرایا جا رہا ہے. قل لا اجد فی ما اوحی الی محرم علی طاعم یطعمہ, کہہ دیجئے میں تو نہیں پاتا اس شے میں جو میری طرف وحی کی گئی ہے, یعنی جو قرآن میری طرف وحی کیا گیا ہے, جو شریعت میری جانب وحی کی گئی ہے, میں اس میں نہیں پاتا کہ کوئی اور شے ہو کسی کھانے والے پر حرام. محرم علی طائمین, کھانے والے پر, یطعمہ جو اسے کھاتا ہو, سوائے کس کے, الا یکون میتتن, سوائے اس کے کہ مردار ہو. اس مردار کی مزید تشریح جو ہے سورہ مائدہ میں ہم پڑھ چکے ہیں, منخنقہ ہو, متردیہ ہو, معقوضہ ہو, وہ سب کے سب کسی بھی سبب سے وہ اگر مر گیا ہے جانور تو وہ حرام ہو گیا. ہاں اس کے مرنے سے پہلے کوئی اونچائی سے گر گیا ہے, لیکن یہ کہ ابھی جان ہے اور آپ نے ذبح کر لیا ہے اور خون نکل گیا, وہ جائز ہو جائے گا. لیکن اگر آپ کے پہنچنے سے پہلے, ذبح کرنے سے پہلے اس کی موت واقع ہو چکی ہو تو وہ مردار میں ہے, تو مردار کی کوئی بھی شکل ہو وہ حرام ہے. او دمن مسفوحاً, یا خون ہو بہتا ہوا, یعنی ایک خون وہ ہے کہ جو چاہے کتنا ہی زور آپ لگا لیں, کتنا ہی رائیگر مورٹس ہو جائے, کتنا ہی تشنج ہو, لیکن پھر بھی کچھ نہ کچھ خون تو کہیں نہ کہیں جسم میں رہ ہی جائے گا, وہ حرام نہیں. مطلب یہ کہ تلی کے اندر خون رہ جائے گا کچھ نہ کچھ, جگر میں کچھ خون رہ جائے گا, وہ چیزیں حرام نہیں ہیں. لیکن جو بہایا جا سکتا ہو خون, کہ اگر آپ نے ذبح کیا ہے تو خون بہا کر نکال دیا جائے, اب یہ خون جو ہے یہ حرام ہے. او لحم خنزیر, یا یہ کہ سور کا گوشت ہو. فَإِنَّهُ رِجْسٌ, اس لیے کہ وہ تو ہے ہی ناپاک, وہ اصلاً ناپاک ہے. او فِسْقًا, یا یہ کہ وہ ناجائز شے ہو. اُحِلَّ لِغَيْرِ اللَّهِ بِهِ, جس پر اللہ کے سوا کسی اور کا نام پکارا گیا ہو, کسی اور کے نام پر ذبح کیا گیا ہو, کسی اور سے تقرب کی نیت پر وہ اس کی قربانی دی گئی ہو, چاہے وہ نام اللہ ہی کا لیا جا رہا ہو لیکن نیت میں اگر یہ ہے, اور جا کر کسی خاص استھان کے اوپر اس کو ذبح کیا ہے, کسی خاص مقام پر کیا ہے, کسی خاص قبر پر کیا ہے, تو ظاہر بات ہے کہ دل کے اندر تو چور وہی ہے. فمن استر غیر باغن, لیکن ان میں سے بھی جو لوگ مستر ہو جائیں, مجبور ہو جائیں, نہ تو ان کے اندر حد سے بڑھنے کی کوئی غیر باغن, نہ تو اس کی کوئی طلب ان کے اندر ہو. ولا عادن, نہ حد سے زیادہ بڑھے, صرف جان بچانے کے لیے
تھوڑا سا ان میں سے اگر کچھ کھا کر جان بچائی جا سکے تو اجازت ہے. فَإِنَّ رَبَّكَ غَفُورٌ رَحِيمٌ, تو یقیناً آپ کا رب غفور ہے, بخشنے والا اور رحیم ہے, رحم فرمانے والا. وَعَلَى الَّذِينَ هَادُوا حَرَّمْنَا كُلَّ ذِي ظُفُرٍ, اور ہم نے ان پر جو یہودی ہوئے تھے حرام کر دیے تھے, کر دیا تھا ہر وہ جانور جس کا ایک کھر ہوتا ہے. جانور ایک وہ ہے جیسے کہ گائے ہے, ان کے یہ پیر جو ہے وہ پھٹے ہوئے ہوتے ہیں, اور ایک جانور ہوتا ہے جس کا کھر ایک ہی ہے, ایک ہی نہ ہو تو کھر والے جانور, گھوڑے کا ایک ہی ہے. تو یہ چیزیں جو ہیں وہ ان کے اوپر حرام کر دی گئی تھی. بعض چیزیں تھیں کہ جو اصلاً حلال تھیں, لیکن یہ کہ یہودیوں پر ان کی جو وہ شرارتیں تھیں ان کی وجہ سے, جیسا کہ ہم پڑھ آئے ہیں, بہت سی چیزیں ان پر حرام کر دی گئی تھیں. وعلی الذین ہادوا حرمنا کل ذی ظفر, اور ہم نے یہودیوں کے اوپر تو حرام کر دی تھی ہر ایک ناخن والے جانور کو. ومن البقر والغنم حرمنا علیہم شحومہما, اسی طریقے سے گائے اور بکری وغیرہ میں سے بھی ہم نے اس پر ان کی چربی جو ہے وہ حرام کر دی تھی. الا ما حملت ظہورہما, سوائے اس کے کہ جو ان کی پیٹھ کے ساتھ لگی ہوئی ہو, پٹھ کے ساتھ جس کو ہم کہتے ہیں لگی ہوئی ہے, اب الحوایا یا انتڑیوں کے ساتھ لگی ہوئی ہو, او مختلط بعظم, یا جو ہڈیوں کے اندر ہو. تو یہ جو ہے یہ چیزیں تو چربی کی جائز تھی ان کے لیے, باقی چربی جو ہے کھلی وہ ان کے لیے حرام کر دی گئی تھی. ذالک جزائناہم ببغیہم, یہ ہم نے انہیں سزا دی تھی ان کی شرارت کی بنا پر. یہ مستقل آسمانی شریعت کا حصہ نہیں تھا, بلکہ یہ خاص طور پر ان کے اوپر تنگی کی گئی تھی ان کی بعض شرارتوں کی وجہ سے. فَإِنَّا لَصَادِقُونَ, اور ہم جو کچھ کہہ رہے ہیں وہ بالکل صحیح ہے اور درست ہے. فَإِن كَذَّبُوكَ, پھر ادبی اگر یہ آپ کو جھٹلا دے, فَقُلْ رَبُّكُمْ ذُو رَحْمَةٍ وَاسِعَةٍ, تو کہہ دیئے تمہارا رب بڑی وسیع رحمت والا ہے, وہ تمہیں فوراً نہیں پکڑ رہا نہ فوراً معجزہ دکھا رہا ہے تاکہ پھر تمہاری مہلت ختم ہو جائے, اس کی رحمت کا تقاضا یہ ہے کہ وہ تمہیں ابھی اور مہلت دے رہا ہے. وَلَا يُرَدُّ بَأْسُهُ عَلَى الْقَوْمِ الْمُجْرِمِينَ, لیکن یہ کہ جب اس کی پکڑ آ جائے گی, اس کی سخت آ جائے گی, تو اس کو لوٹایا نہیں جا سکے گا مجرموں کی قوم سے. پھر جب وہ آ جائے گی بات, ان بَطْشَ رَبِّكَ لَشَدِيدٌ, پھر وہ بڑی سخت پکڑ ہوگی اور کوئی اس کا منہ پھیرنے والا نہیں ہوگا. سَيَقُولُ الَّذِينَ أَشْرَكُوا لَوْ شَاءَ اللَّهُ مَا أَشْرَكْنَا وَلَا آبَاؤُنَا وَلَا حَرَّمْنَا مِن شَيْءٍ, ان قریب کہیں گے یہ مشرک لوگ, اگر اللہ چاہتا تو نہ ہم شرک کرتے, نہ ہمارے آباء و اجداد کرتے, نہ ہم نے ان چیزوں کو حرام ٹھہرایا ہوتا جنہیں تم کہہ رہے ہو کہ حرام نہیں ہے اور ہم نے خامخواہ حرام ٹھہرا دیا ہے. اللہ تو علی کل شئ قدیر ہے, وہ ہمیں روک سکتا تھا, اس کا اختیار تھا, وہ ہمیں یہ کام نہ کرنے دیتا. یہ کٹ حجتیاں انسان کرتا ہے. کذالک کذب الذین من قبلہم, اسی طرح جھٹلایا تھا ان لوگوں نے جو ان سے پہلے تھے. حتی ذاقوا باسنا, یہاں تک کہ انہوں نے ہمارے عذاب کا مزہ چکھ لیا. قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا, آپ ان سے یہ کہیے کہ کیا تمہارے پاس کوئی علم ہے, کوئی دلیل ہے, کوئی سند ہے, کسی کتاب میں لکھی ہوئی چیزیں یہ موجود ہیں جنہیں تم ہمارے سامنے پیش کر سکو. ان تتبعون الا الظن وان انتم الا تخرصون, تم تو صرف پیروی کر رہے ہو ظن کی اور اٹکل پچوں کی باتیں کر رہے ہو, تو اب تم سے اب کیا بات کریں. قل فللہ الحجۃ البالغہ, کہہ دیجئے تو اللہ کے حق میں ثابت ہو چکی ہے پوری پوری حجت. اللہ تعالیٰ نے ہر طرح تم پر اتمام حجت کر دیا, تمہاری ہر بات کو رد کر دیا, معقول طریقے سے طرح طرح سے تمہیں ہر بات سمجھا دی ہے. قل فللہ الحجۃ البالغہ, حجۃ اللہ البالغہ, یہی سے امام الہند شاہ ولی اللہ دہلوی نے اپنی جو شورہ آفاق کتاب ہے اس کا نام یہاں سے اخذ کیا ہے, حجت اللہ البالغہ, اللہ کی مکمل حجت. قل فللہ الحجت البالغہ, اللہ کی طرف سے حجت تم پر پوری ہو چکی, قائم ہو چکی. فلو شاء لہداکم اجمعین, اگر وہ چاہتا تم سب کو ہدایت پر لے آتا, اس کے آنے واحد میں تمہیں سب کو ابو بکر صدیق جیسا نیک بنا دیتا, یہ اس کا اختیار تھا, لیکن اس نے رکھا ہے معاملہ اس دنیا کا امتحان کے لیے. خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا, تاکہ تمہیں آزمائے اور جانچے. قل هلم شهداءكم الذين يشهدون ان الله حرم هذا, کہیے ذرا لاؤ تو صحیح اپنے وہ گواہ جو یہ گواہی دے سکے کہ اللہ نے ان چیزوں کو حرام کیا ہے. کہاں ہے پاک گواہ؟ کوئی کتاب گواہ ہے, کوئی اور چیز, کوئی علمی سند ہے؟ فَإِن شَهِدُوا فَلَا تَشْهَدْ مَعَهُمْ, اے نبی پھر اگر یہ کٹ حجتی پر اتر کر کہیں کہ ہاں ہم گواہی دیتے ہیں, آپ ان کے ساتھ گواہی مت دیجئے. وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا, مت پیروی کیجئے ان لوگوں کی خواہشات کی جنہوں نے ہماری آیات کو جھٹلا دیا ہے. وَالَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ هُمْ بِرَبِّهِمْ يَعْدِلُونَ, اور جو لوگ آخرت پر ایمان نہیں رکھتے وہی ہیں کہ جو اپنے رب کے ساتھ دوسروں کو برابر کر دیتے ہیں.
یہ پہلی آیت جو تھی سورہ مبارکہ کی، ثم الذین کفروا بربہم یعدلون، اسی پر وہ پہلی آیت ختم ہوئی تھی، اور یہاں 150ویں آیت میں پھر یہ لفظ آ گیا. یہ لوگ جو ہیں پھر بھی جو آخرت پر یقین نہیں رکھتے، جنہیں ڈر نہیں ہے اللہ کے حضور میں حاضری کا، وہ پھر جس کو چاہتے ہیں اللہ کے برابر کر دیتے ہیں. قل تعالی واتل ما حرم ربکم علیکم، کہیے آؤ میں تمہیں بتاؤں کہ تمہارے رب نے تمہارے لیے کیا چیزیں حرام کی ہیں، کن چیزوں کو محترم ٹھہرایا ہے، کیا اس کے احکام ہیں. یہ اصل میں یوں سمجھیے کہ یہ خلاصہ ہے، ویسے یہی مضمون تفصیل سے آئے گا سورہ بنی اسرائیل میں، زیادہ تفصیل سے ہم وہاں گفتگو کریں گے، لیکن یہ کہ انہی کا جو سورہ بنی اسرائیل میں دو رکوعوں میں آئی ہے بات، وہ یہاں پر ایک رکوع کے اندر اس کا خلاصہ ہے. لیکن معلوم ہو جاتا ہے کہ اصل دین کیا ہے. جیسے سورہ بقرہ میں جب میثاق لیا گیا بنی اسرائیل سے تو دین کی اصل بنیادیں آئیں، اسی طرح پھر سورہ نساء کے اندر وہ مقام آیا تھا کہ اصل دین کیا ہے، دین کی اصل تعلیمات کیا ہیں. اب اس سے ذرا زیادہ وسیع پیمانے پر یہاں آ رہا ہے، اور سب سے زیادہ تفصیل سے اصل کن چیزوں کی اہمیت ہے دین میں، وہ آئے گا آپ سورہ بنی اسرائیل کے تیسرے چوتھے رکوع میں، اسی کا یہ خلاصہ ہے. ما حرم ربکم علیکم، آؤ میں تمہیں بتاتا ہوں تمہارے رب نے کیا حرام کیا. تم نے یہ بکری حرام کی ہوئی ہے، یہ اونٹ حرام کیا ہوا ہے، یہ اس کو بت کے نام پر ہے، اس کا یہ فلاں ہے، یہ کوئی شے اللہ نے حرام نہیں کیا. آؤ میں بتاتا ہوں تمہیں اللہ نے کس شے کو حرام کیا ہے. اللہ تشرکو بہی شیئا، نمبر ایک، سب سے بڑی حرام شے، سب سے بڑی اس کی کا حکم پہلا تو یہ ہے، اس کے ساتھ کسی شے کو شریک نہ ٹھہراؤ. نمبر دو، وبالوالدین احسانا، والدین کے ساتھ احسان. یہ تیسرا مقام آ گیا کہ حقوق اللہ کے فوراً بعد حقوق والدین کا تذکرہ ہے. ولا تقتلوا اولادکم من املاق، اور اپنی اولاد کو قتل نہ کرو تنگ دستی اور مفلسی کے خوف سے. ہمارا اپنا پیٹ نہیں بھر رہا، کیسے بھرے، کیسے پالے ان کو. نحن نرزقکم وایاہم، ہم تمہیں بھی رزق دیتے ہیں، انہیں بھی دیں گے. نمبر چار، ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، اور دیکھو بے حیائی کے کاموں کے قریب بھی مت جاؤ، خواہ وہ خفیہ ہوں اور خواہ وہ اعلانیہ ہوں. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله الا بالحق، اور مت قتل کرو اس جان کو جسے اللہ نے محترم ٹھہرایا ہے مگر حق کے ساتھ. انسانی جان لی جا سکتی ہے قتل عمد کے بدلے میں قتل ہو، یا قتل مرتد ہے، یا زانی مسلمان ہو، زانی وہ شادی شدہ زانی یا زانیہ مرد یا عورت اس کا ہے، یا پھر حربی کافر قاتل جس کو کہ قتل کیا جا سکتا ہے. باقی چیزیں قتل کی جو ہیں وہ شریعت میں جائز نہیں ہیں. وہ اللہ تعالیٰ نے انسانی جان کو محترم بنایا ہے. الا بالحق ذالکم وصاکم بہ لعلکم تعقلون، یہ ہے جس کی اللہ تمہیں وصیت کر رہا ہے، یہ ہے اصل چیزیں، یہ ہے بنیادیں، یہ دین کی، تمدن کی، اخلاق کی، تاکہ تم عقل سے کام لو. ولا تقربوا مال الیتیم الا بالتی احسن، دیکھو مال یتیم کے مال کے قریب مت پھٹکو مگر بہترین طریقے سے، احتیاط سے، اس کا مال ہڑپ نہیں کرنا ہے، اپنا ردی مال اس کے بال میں ڈال کر اور اس کا اچھا بال جو ہے نہیں لے لینا ہے. وہ سارے ہم پڑھ چکے ہیں جو تفصیل آ چکی ہے، یہ تو مکی دور کی باتیں ہیں، مدنی دور میں بھی بات آ چکی ہے اس کی. حتیٰ یبلغ اشدہ، اس کے بال کی حفاظت کرو یہاں تک کہ وہ اپنی پوری بلوغت کو پہنچ جائے، سمجھ کو پہنچ جائے. وہ اوف الکیل والمیزان، جب ناپ کے دو تو پورا دو، جب تول کر دو تو پورا دو، بالقسط، عدل کے ساتھ، انصاف کے ساتھ. لا نکلف نفسا الا وسعها، ہم نہیں ذمہ دار ٹھہرائیں گے کسی بھی جان کو مگر اس کی وسعت کے مطابق، یعنی بغیر کسی ارادے کے کوئی کمی بیشی ہو جائے. آپ کا ارادہ نہیں ہے لیکن یہ کہ کہیں کوئی کمی ہو گئی ہے تو وہ بات دوسری ہے. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطانا، اگر ہم بھول گئے ہوں، چوک گئے ہوں تو ہم سے اے اللہ مؤاخذہ نہ کیجو. لیکن یہ کہ جان بوجھ کر تو اگر ذرا سی یہ جو ہے ڈنڈی ماری ہے تو یہ بھی در حقیقت اس بات کا ثبوت ہے کہ تمہیں یا تو آخرت کا یقین نہیں ہے یا یہ یقین نہیں ہے کہ اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے. ایمان کی نفی ہے ذرا سی جنبش کے اندر. لا نکلف نفس الا وسعها واذا قلتم فاعدلوا، جب بھی کہیں بات کرو عدل کی بات کرو، انصاف کی بات کرو. ولو کان ذا قربا، خواہ کسی قرابت دار کا معاملہ ہو اس میں کوئی جانبداری نہیں ہونی چاہیے. وبعہد اللہ اوفو، اور اللہ کے عہد کو پورا کرو، یعنی جو بھی عہد کیا جائے اللہ کے نام پر، اللہ کے حوالے سے، اللہ کی قسم کھا کر اس کو پورا کرو. سب سے پہلے تو جو اللہ سے عہد کیا، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اس کو پورا کرو. جو عہد کیا تھا دنیا میں آنے سے پہلے، الستو بربکم قالوا بلا، اس کو پورا کرو. ذالکم وصاکم بہ لعلکم تذکرون، یہ ہیں وہ چیزیں جن کی اللہ تمہیں وصیت کر رہا ہے. یہ چیزیں ہیں کہ جو اہمیت کی حامل ہیں، یہ ہے انسانی کردار کی عظمت کی باتیں. لعلکم تذکرون، تاکہ تم نصیحت اخذ کرو. وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا، اور یہ کہ یہ ہے میرا سیدھا راستہ.
یہ ایچ پیچ پگڈنڈیاں اور یہ لمبی چوڑی جو ہیں وہ جو تم نے بنا رکھے ہیں اپنے گورکھ دھندے، یہ نہیں ہے دین، یہ ہے وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ، بس اس کی پیروی کرو، وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ، اور اس کو چھوڑ کر دوسرے راستوں پر نہ پڑ جاؤ، فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِهِ، کہ وہ تمہیں لے کر اللہ کے راستے سے متفرق ہو جائیں، ادھر چلا جائے ادھر چلا جائے، یہ پگڈنڈی ادھر جا رہی ہے وہ پگڈنڈی ادھر جا رہی ہے، تم سوا سبیل پر سیدھے راستے پر قائم رہو، ذالکم وصاکم بہ لعلکم تتقون، یہ ہے وہ چیزیں جن کی اللہ تمہیں وصیت کر رہا ہے تاکہ تم بچو یا تاکہ تمہارے اندر تقویٰ پیدا ہو جائے، ثم آتینا موسی الکتاب تماما علی الذی احسن، پھر ہم نے موسیٰ کو کتاب دی تھی جو کہ پورا کرنے کے لیے اپنی نعمت کو اس پر نیک کرنے والوں پر، علی الذی احسن و تفصیلا لکل شیء، اور اس میں ہم نے ان تمام چیزوں کی تفصیل دے دی تھی، وہ جو ٹین کمانڈمنٹس ہیں در حقیقت انہی کا جو خلاصہ ہے، قرآنک ورشن آف دی ٹین کمانڈمنٹس آف دی اولڈ ٹیسٹمنٹ، وہ آپ کو سورہ بنی اسرائیل کے تیسرے اور چوتھے رکوع میں ملیں گی، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کا کہنا یہی ہے کہ یہ احکام عشرہ جو ہے تورات کے، ان کا یہ قرآنک ورشن ہے، یہ ہے در حقیقت ان کی تعبیر قرآن میں، تو یہاں بھی فرمایا پھر ہم نے موسیٰ کو کتاب دی تھی، تماماً علی الذی احسن، پورا کرنے کے لیے اس نعمت کو کہ جو احسان کرنے والے محسنین کے لیے، وہ تفصیل لکل شعین و ہدم و رحمت، اور ہر شے کی تفصیل پر مشتمل اور ہدایت اور رحمت، لعلہم بلقاء ربہم یؤمنون، اور تاکہ وہ اپنے رب پر کی ملاقات اور رب کے حضور میں حاضری پر پورا یقین رکھے، وہ ھذا کتاب انزلناہ مبارک، اب یہ کتاب ہے جو ہم نے نازل کی ہے، مبارک بڑی بابرکت ہے، ھذا کتاب انزلناہ مبارک فاتبعوہ، تو اس کی پیروی کرو، واتقوا لعلکم ترحمون، اور تقوی اختیار کرو تاکہ تم پر رحم کیا جائے، ان تقولوا مبادا تم یہ کہو، بالکل وہی انداز ہے کہ جو سورہ مائدہ میں کہا گیا ہے، ان تقولوا ہمارے پاس تو کوئی بشیر نہیں آیا کوئی نذیر نہیں آیا، فقط جاءکم بشیر و نذیر، تو دیکھو آ گیا ہے بشیر و نذیر، ہم نے اپنے رسول محمد کو بھیج دیا ہے، یہ بات کہی گئی کن سے؟ وہاں اہل کتاب سے، اب یہاں مشرکین عرب سے کیا کہا جا رہا ہے، ان تقولوا انما انزل الکتاب علی طائفتین من قبلنا، کتاب تو دی گئی تھی دو گروہوں کو ہم سے پہلے، یہودیوں کو دی گئی کتاب یا عیسائیوں کو دی گئی، ہمیں تو دی نہیں گئی، ہم سے مواخذہ کائے کا، ہم سے پوچھتا کس بات کی، ان تقولوا انما انزل الکتاب علی طائفتین من قبلنا، ہم سے پہلے دو گروہوں کو دی گئی تھی، وان کنا عن دراستہم لغافلین، ہم تو اس کے پڑھنے پڑھانے سے غافل تھے، ہمیں کیا پتہ عبرانی زبان ہماری عربی زبان، ہم کیا جانے اس کتاب میں کیا لکھا ہوا ہے، لہذا ہم پر کوئی حجت نہیں، ہم پر کوئی پکڑ نہیں ہونی چاہیے، ہم پر کوئی محاسبہ نہیں ہونا چاہیے، او تقولو یا تم یہ کہتے، لو انا انزل علینا الکتاب، اگر ہم پر کتاب نازل کی گئی ہوتی، لکنا احدا منہم، دیکھو ہم ان سے کہیں بڑھ کر ہدایت پر ہوتے، ان بے وقوفوں نے تو قدر نہیں کی اللہ کی کتابوں کی، تورات کی اور انجیل کی، ہمیں اللہ نے دی ہوتی کتاب تو پھر یہ ہے کہ ہم بتاتے ہیں کہ کتاب اللہ کی قدر کیسے کی جاتی ہے، فقط جاکم بینت من ربکم، تو اے مشرکین عرب، اے بنی اسماعیل، تمہارے پاس آ گئی ہے بینہ تمہارے رب کی طرف سے، رسول من اللہ یتلو صحفا مطہرۃ فیہا کتب قیمہ، وہ بینہ آ گئی ہے، فقد جاکم بینۃ من ربکم وہدى ورحمۃ، اور جو ہدایت ہے اور رحمت ہے، فمن اظلم ممن کذب بآیات اللہ، تو اس سے بڑھ کر ظالم کون ہوگا کہ جو اللہ کی آیات کو جھٹلائے، وصرف عنہا، اور اس سے پہلو چرائے، پہلو تو ہی کرے، کنی کترائے، سنجزی الذین یصطفون عن آیاتنا، ہم ان قریب بدلہ دیں گے ان لوگوں کو جو ہماری آیات سے کنی کتراتے ہیں، سوء العذاب بما کانوا یصطفون، بہت ہی برے عذاب کا ان کے اس کنی کترانے کے باعث، ہر ينظرون الا ان تاتيهم الملائکۃ او یاتی ربک او یاتی بعض آیات ربک، یہ کس چیز کا انتظار کر رہے ہیں سوائے اس کے کہ یا تو فرشتے آ جائیں یا آپ کا رب خود آ جائے یا یہ کہ آپ کے رب کی کوئی نشانی آ جائے، یہ چونکہ قیامت میں آنا ہے، اسی زمین پر حساب کتاب ہونا ہے، جا ربک والملک صفا صفا وجیء یومئذ بجہنم، تو یہی پر اللہ کا نزول اجلال ہوگا اور یہی پر فرشتے پڑے باندھے ہوئے کھڑے ہوں گے اور یہی پر قصہ زمین برسر زمین ہی چکایا جائے گا، تو کہہ رہے ہیں کہ کیا اس وقت کا انتظار کر رہے ہیں، حل ينظرون الا ان تاتيهم الملائكه او ياتي ربك او ياتي بعض آیات ربك، يوم ياتي بعض آیات ربك، جس دن آپ کے رب کی کچھ نشانیاں ظاہر ہو گئیں، لا ينفع نفسا ایمانها،
پھر کسی جان کے لیے ایمان لانا اس کے لیے نافع نہیں ہوگا. یہ تو جب تک غیر کا پردہ پڑا ہوا ہے تب تک ہے، امتحان تو اس وقت تک ہے. غیب کا پردہ ہٹا دیا امتحان ختم ہو گیا، پھر تو کٹر سے کٹر جو کافر ہے وہ سب سے بڑھ کر عابد و ظاہر بن جائے گا. لہذا یوم یاتی بعض آیات ربک لا ینفع نفسا ایمانہا، کسی جی کو کسی جان کو فائدہ نہیں پہنچائے گا اس کا ایمان لانا، لم تکن آمنت من قبل، جو پہلے ایمان نہیں لا چکا تھا، او کسبت فی ایمانہا خیرا، یا اس نے اپنے ایمان میں کچھ خیر نہیں کما لیا تھا. ایمان بھی لے آیا تھا پہلے، کچھ نیک عمل بھی کیے تھے، کچھ خیر کمایا تھا، کچھ بھلائیاں جو ہے اس کا توشہ جو ہے وہ جمع کر لیا تھا. قل انتظروا انا منتظرون، تو ٹھیک ہے نبی کہہ دیجئے ان سے تم بھی منتظر انتظار کرو، ہم بھی انتظار کر رہے ہیں. تیل دیکھو تیل کی دار دیکھو، اب اللہ کا کیا فیصلہ ہوتا ہے، انتظار کرو. ان الذین فرقوا دینهم وکانوا شیعا لست منهم فی شیء، اے نبی جنہوں نے اپنے دین کے ٹکڑے کر دیے اور وہ گروہوں میں تقسیم ہو گئے، آپ کا ان سے کوئی تعلق نہیں. یہ وہی وحدت ادیان جس سے آف شوٹ ہوئی ہے، ایک ہی جڑ تھی، کان الناس امتا واحدۃ، لیکن پھر لوگ آف شوٹس جو ہیں وہ پگڈنڈیاں لے گئے ادھر اور ادھر. اب جو لوگ اس طریقے سے صراط مستقیم سے منحرف ہو کر انہوں نے اپنی اپنی پگڈنڈیاں علیحدہ بنا لی ہیں، اب اے نبی آپ کا ان سے کوئی تعلق نہیں. لست منہم فی شیء، انما امرهم من اللہ، ان کا معاملہ اللہ کے حوالے ہے، اللہ فیصلہ کرے گا. ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون، پھر انہیں جتلا دے گا جو کچھ کے وہ کرتے رہے تھے. من جاء بالحسنۃ فله عشر امثالها، جو شخص کوئی نیکی لے کر آئے گا اسے اس کا 10 گنا اجر ملے گا. ومن جاء بالسیئۃ، اور جو کوئی بدی کما کر آئے گا، فلا یجزا الا مثلها، تو اسے نہیں سزا ملے گی مگر اس کے برابر. یہ اللہ کا فضل ہے کہ بدی کی سزا جتنی بدی ہے اتنی ہے، لیکن نیکی کی سزا کا بجارہ جتنی چاہے وہ دے، 10 گنا دے، 700 گنا دے، اس سے بھی آگے. واللہ یضاعف لمن یشاء، اور دگنا چوگنا کرے. وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ، لیکن کسی پر ظلم نہیں ہوگا، کسی کی حق تلفی نہیں ہوگی. قُلْ اِنَّنِي هَدَانِي، اب یہ دو آیتیں جو آ رہی ہیں قُلْ کی بہت ہی اہم ہیں، یاد رکھنی چاہیے ہر ایک کو. قُلْ اِنَّنِي، اب کس سے خطاب ہو رہا ہے؟ محمد رسول اللہ سے. آپ نے دیکھا کتنی 20 رکوعوں پر مشتمل سورت یا ایھا الذین آمنوا کا لفظ ایک دفعہ نہیں آیا. ہاں جہاں جہاں بیچ بیچ میں خطاب ہے محمد سے صلی اللہ علیہ وسلم، گفتگو ہو رہی ہے حضور سے، حضور کی وساطت سے تمام اہل ایمان بھی مخاطب ہیں، لیکن صراحت کے ساتھ خطاب جو ہے یا ایھا الذین آمنوا وہ نہیں. قل اننی ہدانی ربی الی صراط مستقیم، کاش کہ ہم میں سے ہر شخص یہ کہہ سکے، کہے گا تبھی جبکہ اللہ کی راہ ہدایت کو اختیار کرے گا. کہو میرے رب نے تو مجھے ہدایت دے دی ہے سیدھی راہ کی طرف. اللہم ربنا اجعلنا منہم. قل اننی ہدانی ربی الی صراط مستقیم دینا قیما ملۃ ابراہیم حنیفا، وہ دین ہے سیدھا قائم، اور وہ ملت ہے ابراہیم کی یکسو ہو کر. وما کان من المشرکین، اور یقینا ابراہیم مشرکوں میں سے نہیں تھے. قل، پھر دوسرا قل آ گیا، ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین، کہو میری نماز میری قربانی، اور جیسے میری نماز اور میری قربانی اللہ کے لیے ہے، میری زندگی اور میری موت اللہ کے لیے، رب العالمین جو تمام جہانوں کا پروردگار ہے. یہ کہنے کے ہم قابل ہوں، زندگی وقف کریں، طے کر لیں کہ جینا ہے اللہ کے لیے، مرنا ہے اللہ کے لیے. ٹھیک ہے زندگی کی ضروریات ہیں، ضروریات کی حد تک آدمی اپنا وقت اپنی صلاحیت کچھ اس میں بھی لگائے، لیکن یہ نہ معلوم ہو کہ اصل شے یہ ہے اور دین کو صرف ضمیمہ بنا رکھا ہے، بلکہ معلوم ہو کہ اصل شے یہ ہے، جینا مرنا اٹھنا بیٹھنا چلنا پھرنا سونا جاگنا اللہ کے لیے ہے. البتہ یہ کہ ضرورت کے تحت جو بھی انسانی لازمی ضروریات ہیں ان کے لیے کچھ نہ کچھ وقت جو ہے انسان مجبوراً کہیں اور لگا رہا ہے. وَبِذَلِكَ أُمِرْتُ، اور مجھے تو اسی کا حکم ہوا ہے. وَأَنَا أَوَّلُ الْمُسْلِمِينَ، اور سب سے پہلا فرما بردار میں خود ہوں. قُلْ أَغَيْرَ اللَّهِ أَبْغِي رَبًّا، کہیے ذرا ان لوگوں کی طرف روح سخن ہے، میں اللہ کے سوا کسی اور کو اپنا رب مان لوں؟ أَغَيْرَ اللَّهِ أَبْغِي رَبًّا، اللہ کے سوا کسی اور کو اپنا رب تلاش کروں؟ وَهُوَ رَبُّ كُلِّ شَيْءٍ، جبکہ وہ تو ہر شے کا رب ہے. وَلَا تَكْسِبُ كُلُّ نَفْسٍ إِلَّا عَلَيْهَا، اور نہیں کماتی ہر جان مگر اپنے ہی اوپر، جو بھی برائی کوئی کما رہا ہے جو بھی ہے وہ اس کا وبال اسی پر آئے گا. وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ أُخْرَى،
اور نہیں اٹھائے گی کوئی بوجھ اٹھانے والی کسی اور کے بوجھ کو. ہر ایک کو اپنی اپنی گٹھڑی اٹھانی ہے, اپنا اپنا بوجھ اٹھانا ہے. لا تذر وازرۃ وزر اخرى, کیونکہ نفس کا لفظ آ رہا جان, کوئی جان نہیں ہوگی کسی اور کی جان, کسی اور جان کے بوجھ کو اٹھانے والی. ہر ایک کو اپنا بوجھ, اپنی ذمہ داری, اپنی اکاؤنٹیبلٹی, اپنا حساب کتاب خود دینا ہوگا. ثم الى ربکم مرجعکم, پھر تمہارے رب ہی کی طرف تم سب کا لوٹنا ہے. فینبئکم بما کنتم فیہ تختلفون, اور پھر اللہ تمہیں جتلا دے گا جو کچھ جن چیزوں میں بھی تم اختلاف کرتے رہے تھے. وہو الذی جعلکم خلائف الارض, اور وہی ہے جس نے تمہیں زمین میں خلیفہ بنا دیا. ایک تو یہ کہ خلیفہ عثمانی میں بھی, کہ جو خلافت حضرت آدم کو دی گئی علیہ الصلوۃ والسلام, تو وہ پوٹینشلی تمام انسانوں کو دی گئی ہے. اور جو بھی شخص اللہ کا مطیع و فرمان ہو, اللہ کو اپنا حاکم اور بادشاہ مان لے, تو وہ گویا کہ اس کی خلافت کا حقدار ہو گیا. اس اعتبار سے بھی کہ ایک نسل کے بعد دوسری, ایک قوم کے بعد دوسری اس کے پیچھے آنے والی, یہ بھی ہے. خلائف الارض, جیسے کہا گیا جیسے تمہیں ہم نے اٹھایا کسی اور قوم کی نسل میں سے, ایسے ہی تمہیں ہٹا کر ہم کسی اور قوم کو بھی لا سکتے ہیں. وَهُوَ الَّذِي جَعَلَكُمْ خَلَائِفَ الْأَرْضِ وَرَفَعَ بَعْضَكُمْ فَوْقَ بَعْضٍ دَرَجَاتٍ, اور تم میں سے بعض کے درجوں کو بعض پر بلند کر دیا. کسی کو علم دیا ہے, کسی کو حکمت دی ہے, کسی کو کچھ ذہانت زیادہ دی ہے, کسی کو جسمانی صلاحیت زیادہ دی ہے, کسی کو صحت جسمانی دی ہے, اور کسی کو حسن جسمانی دے دیا ہے. مختلف چیزیں ہیں. لِيَبْلُوَكُمْ فِي مَا آتَاكُمْ, یہ مختلف بخششیں اللہ کی اور مختلف چیزیں اللہ نے جو مختلف لوگوں کو دی ہیں, یہ اس لیے تاکہ تمہیں آزمائے. لِيَبْلُوَكُمْ, بلا یبلو آزمانا, جانچنا, ابتلا اسی سے باب افتعال ہے, امتحان ابتلا. اِنَّ رَبَّكَ سَرِيعُ الْعِقَابِ, یقیناً آپ کا رب عذاب دینے میں بھی بہت جلد ہے. اِنَّهُ لَغَفُورُ الرَّحِيمُ, اور یقیناً وہ غفور اور رحیم ہے. یہاں اللہ کے فضل و کرم, سورہ انعام ختم ہوئی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام میم صاد, یہ حروف مقطعات ہیں, اور جیسا کہ میں عرض کر چکا ہوں شروع میں, ان کا حقیقی یقینی مفہوم مطلب کسی کو معلوم نہیں. راز ہے اللہ اور بندے کے در, اللہ اور اللہ کے رسول کے مابین. البتہ یہ نوٹ کر لیجئے, یہاں چار ہیں. اس سے پہلے دو الف لام میم, الف لام میم سورہ بقرہ, سورہ آل عمران. یہاں الف لام میم صاد ہے. دو صورتیں ایسی ہیں کہ جن میں چار چار حروف آئے ہیں, الف لام میم صاد, الف لام میم را. کتاب انزل الیک فلا یکن فی صدرک حرج منہ, یہ کتاب ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو آپ پر نازل کی گئی ہے, تو نہیں ہونا چاہیے آپ کے جی میں کچھ تنگی اس کی وجہ سے. کس وجہ سے تنگی ہوتی تھی حضور کو صلی اللہ علیہ وسلم, اگرچہ آپ نے اپنی پوری جان ہلکان کر دی تھی, لیکن جب لوگ ایمان نہیں لاتے تھے تو آپ کو یہ فکر ہوتی تھی کہیں میری کوئی کوتاہی تو نہیں ہے. شریف آدمی کا معاملہ یہ ہوتا ہے. عام آدمی جو ہے وہ اپنی غلطیوں کا وبال بھی دوسروں پر ڈالتا ہے, اپنی غلطی نہیں دیکھے گا, اس نے یہ کر دیا تھا, اس نے یہ کیا, اس کی وجہ سے یہ ہو گیا, اپنے آپ کو صاف بچائے گا. لیکن شریف انسان جو ہے وہ ہمیشہ دیکھتا ہے میری خطا کیا ہے, کہیں میری غلطی تو نہیں, کوئی میری کوتاہی تو نہیں, اور اس کا ایک بوجھ ہے دل کے اوپر, یہ لوگ ایمان نہیں لا رہے, کہیں میری طرف سے کوئی کمی رہ گئی ہے, کوئی کوتاہی ہے. کتاب الانزل الیک فلا یکن فی صدرک حرج منہ, اس کی وجہ سے آپ کے اوپر کوئی تنگی نہیں ہونی چاہیے. لتنذر بھی وذکرا للمؤمنین, یہ تو اس لیے ہے کہ آپ اس کے ذریعے سے آپ خبردار کر. تنذر بھی, وہی لفظ آ گیا جو سورہ نام میں تھا, وہی الی ھذا القرآن لانذرکم بھی ومن بلغ, وذکرا للمؤمنین, اور یاد دہانی ہے اہل ایمان کے لیے, جن کی جو فطرتیں ہیں وہ سلیم ہیں, ابھی ان کے اندر پوٹینشلی وہ ایمان موجود ہے, اس ایمان کو ڈورمنٹ کو اس ایکٹیویٹ کر کے, یاد دہانی, جیسے کہ آپ کو کوئی چیز بھول گئی تھی, اس کی کوئی نشانی دیکھی, فوراً وہ شے یاد آ گئی. اس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے اس کتاب کی آیات کو ذکرا بنا دیا ہے. اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم, پیروی کرو اس کی جو نازل کیا گیا تمہاری طرف تمہارے رب کی طرف سے. اب یہ کس کی بات ہو رہی ہے؟ اب یہ لوگوں سے خطاب ہو رہا ہے. پہلے حضور سے صیغہ تھا, فلا یکن فی صدرک حرج, اتبعو جمع کا صیغہ ہے, پیروی کرو اس کی جو نازل کیا گیا تمہاری طرف تمہارے رب کی طرف سے. ولا تتبعو من دونہ اولیاء, اور مت پیروی کرو اس کے سوا کچھ اور کو اپنے اولیاء بنا کر, کچھ اور کو اپنے ند اور ضد بنا کر ان کی پیروی نہ کرو. قلیل ما تذکرون, کم ہی ہے جو نصیحت تم حاصل کرتے ہو. یہ نوٹ کر لیجئے کہ یہ سورہ
آراف اس اعتبار سے تو قرآن مجید کی سب سے بڑی مکی سورت ہے کہ یہ 24 رکوعوں پر مشتمل ہے اور 206 آیات ہیں. 24 رکوع مکی سورت کوئی اتنی نہیں ہے. اور دوسری جیسے کہ مدنیات میں سب سے بڑی سورہ بقرہ ہے 40 رکوعوں پر مشتمل. لیکن تعداد آیات میں ایک اور سورت ہے مکی جو اس سے بڑھ گئی ہے, 227 آیات ہیں سورہ شعراء کی. لیکن سورہ شعراء میں آیات چھوٹی چھوٹی ہیں, تعداد زیادہ ہے, رکوع اس کے کل 11 ہیں. مصحف میں 14 صفحات میں سورہ شعراء آ جاتی ہے جبکہ یہ 34 صفحات میں ہے. تو سب سے بڑی مکی سورت یہ ہے. وَكَمْ مِنْ قَرْيَةٍ أَهْلَكْنَاهَا, جیسا کہ میں نے کہا تھا اَيَّامُ اللَّهِ وَذَكِّرْهُمْ بِأَيَّامِ اللَّهِ, یہ اس سورہ مبارکہ کا اہم عمود ہے, لہذا شروع ہی میں اب اس کا تذکرہ ہو رہا ہے. وَكَمْ مِنْ قَرْيَةٍ أَهْلَكْنَاهَا, کتنی بستیاں ایسی ہیں جنہیں ہم نے ہلاک کیا. یہ قوم نوح, قوم ہود, قوم صالح, قوم شعیب, یا مورا اور صدوم کی بستیاں. کم من قریتنا اہلکناہا فجاہا باسنا, تو ان پر آ پڑا ہمارا عذاب, بیاتن یا تو رات کے وقت جبکہ وہ رات گزار رہے تھے, اور ہم قائلون یا جبکہ وہ دوپہر کے وقت قیلولہ کر رہے تھے. فما کان دعواہم جاہم باسنا, تو پھر ان کی چیخ پکار اس کے سوا کچھ نہیں تھی جب وہ عذاب آ پڑا. الا ان قالوا انا کنا ظالمین, کہ ہائے ہماری شامت, ہم ہی ظالم تھے, ہم نے ہی اپنے اوپر ظلم ڈھایا ہے, واقعتاً ہمارے رسولوں نے تو ہماری آنکھیں کھولنے کی کوشش کی تھی. فلنسألن الذین ارسل الیہم ولنسألن المرسلین, اور ہم لازماً پوچھ کر رہیں گے ان سے بھی جن کی طرف ہم نے رسولوں کو بھیجا, اور لازماً پوچھ کر رہیں گے رسولوں سے بھی. یہ بھی فلسفہ رسالت کا بہت اہم جو ہے موضوع ہے جو اس ایک آیت میں آیا ہے, اور بڑے زور شور کے ساتھ آیا ہے, بڑی جلالی شان کے ساتھ آیا ہے. دیکھیے, اللہ رسول بھیجتا ہے کسی قوم کو خبردار کرنے کے لیے. اب اس پر ایک بڑی بھاری ذمہ داری آ گئی, اگر وہ کوتاہی کرے تو قوم سے پہلے اس کی پکڑ ہو جائے گی. سمجھ لیجئے اس بات کو, الرب رب وان تنزل والعبد عبد وان ترقبا. یہ ایسے ہی جیسے آپ نے کسی کو پیغام دیا اپنے کسی دوست کے لیے کہ بھائی ذرا پیغام وہاں پہنچا دینا, یہ کام کل شام تک وہ ضرور کر دیں میرا, ورنہ میرا بڑا نقصان ہو جائے گا. جب وہ کام انہوں نے نہیں کیا آپ کا نقصان ہو گیا. آپ غصے میں بھرے ہوئے آگ بگولا بنے ہوئے گئے اور آپ اس سے لڑے اپنے دوست سے کہ میں نے تمہیں پیغام بھیجا تھا, تم نے میرا کام نہیں کیا, میرا نقصان ہو گیا. اگر وہ کہہ دے بھائی مجھے تو آپ کا پیغام پہنچا ہی نہیں, کیا کریں گے آپ؟ وہ سارے جھاگ کی طرح غصہ آپ کا بیٹھ جائے گا کہ اب غصہ کس پہ آئے گا؟ اس پیغامبر پر آئے گا. اب آپ جا کر اس کا گریبان پکڑیں گے, اللہ کے بندے تجھے میں نے یہ ذمہ داری سونپی تھی, یہ پیغام اہم تھا, میرا پیغام تمہیں پہنچانا تھا, تم نے نہیں پہنچایا, میرا نقصان ہو گیا, اب اس کی تلافی تم کرو. بالکل یہی معاملہ ہے اللہ رسول اور قوم یا انسان. اللہ نے پیغامبر بنا کر بھیجا رسول کو, خدا نہ خواستہ, خدا نہ خواستہ بالفرض بالفرض اس پیغام کے پہنچانے میں کوتاہی ہو جائے تو پہلا مجرم رسول ہے. ہاں وہ پہنچا دے تو وہ کہتا ہے اللہ میں نے پہنچا دیا تھا, اب یہ ذمہ دار ہے, ناؤ دے آر ریسپانسبل. تو یہ جان لیجئے کہ یہ محاسبہ ہونا ہے امتوں کا بھی اور محاسبہ ہونا رسولوں کا بھی. فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ, ہم پوچھ کر رہیں گے ان سے بھی جن کی طرف رسول بھیجے گئے, اور ہم پوچھ کر رہیں گے رسولوں سے بھی. اسی کی ایک جھلک آئی تھی نا, مَاذَا عُجِبْتُمْ, کیا جواب ملا آپ لوگوں کو, یا عیسیٰ ابن مریم أَأَنْتَ قُلْتَ لِلنَّاسِ اتَّخِذُونِي وَأُمِّيَ إِلَٰهَيْنِ مِن دُونِ اللَّهِ, کیا تم نے کہا تھا لوگوں سے, اپنی امت سے, اپنی قوم سے کہ مجھے اور میری ماں کو بھی الہ بنا لینا. اب اس کے لیے میں چاہتا ہوں کہ ایک نقشہ ذہن میں رکھیں آپ. جب 23 برس کی محنت شاقہ کے نتیجے میں حضور نے اتمام حجت کر دیا, دین کا غلبہ ہو گیا, سن 10 ہجری ہے, حج کے دن ہیں, حضور خطبہ دے رہے ہیں, آپ نے اپنے خطبہ حجت الوداع کا اختتام فرمایا سوال سے, الال بلغ, تو لوگوں میں نے پہنچا دیا کہ نہیں؟ اور پورے مجمع نے جواب دیا, اِنَّا نَشْهَدُ أَنَّكَ قَدْ بَلَّغْتَ وَنَصَحْتَ وَأَدَّيْتَ. اور ایک روایت میں آتا ہے,
انا نشهد انك قد بلغت الرساله واديت الامانه ونصحت الامه وكشفت الغمه. ہاں حضور ہم گواہ ہیں، آپ نے امانت کا حق ادا کر دیا، یہ قرآن امانت تھی اللہ کی آپ کے پاس، آپ نے ہمیں پہنچا دیا، رسالت کا حق ادا کر دیا، ہماری خیرخائی کا حق ادا کر دیا، آپ نے گمراہی کے اور ضلالت کے اندھیاروں کے پردہ چاک کر دیا، کشفت الغمت. تین دفعہ سوال کیا، تین دفعہ جواب لیا، پھر تین دفعہ انگلی سے مشت شہادت سے آسمان کی طرف، پھر لوگوں کی طرف اشارہ کیا، اللہم اشہد اللہم اشہد اللہم اشہد، اللہ تو بھی گواہ رہے، یہ مان رہے ہیں کہ میں نے تیرا پیغام انہیں پہنچا دیا. اور پھر فرمایا فَلْيُبَلِّغِ الشَّاهِدُ الْغَائِبَ، اب پہنچائیں وہ جو یہاں ہیں ان کو جو یہاں نہیں ہیں، میرے کندھے سے اتر کر یہ بوجھ اب تمہارے کندھوں پر آ گیا، میں رسول صرف تمہارے لیے ہوتا تو بات آج پوری ہو گئی تھی، میں تو رسول ہوں تمام انسانوں کے لیے جو قیامت تک آئیں گے، اب ان تک اس کی تبلیغ اور ابلاغ، اس کا پہنچانا تمہارے ذمہ. یہی گواہی ہے جو قیامت کے دن کھڑے ہو کر رسول دے گا، فَكَيْفَ إِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ شَهِيدًا. وہ گواہی جو حضور نے لی ہے اس روز، وہی گواہی ہوگی، اے اللہ میں نے اپنی اس قوم کو تیرا پیغام پہنچا دیا تھا. اب یہ ذمہ دار ہے، یہ جواب دے. دے کانٹ پلیڈ اگنورنس، یہ نہیں کہہ سکتا کہ ہمیں پتا نہیں تھا، ہمیں بتایا نہیں گیا، وام لائن پر کھول دیا گیا تھا. تو یہ آیت بڑی اہم ہے، فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ، ہم لازمًا پوچھ کر رہیں گے ان سے بھی جن کی طرف رسولوں کو بھیجا گیا، اور ان سے بھی جنہیں رسول بنا کر بھیجا گیا. وَلَنَقُصَّنَّ عَلَيْهِمْ بِعِلْمٍ وَمَا كُنَّا غَائِبِينَ، اور پھر جو کچھ ہم ان کے سامنے احوال بیان کریں گے وہ علم کی بنیاد پر کریں گے، ہم کہیں غائب تو نہیں تھے، جب جو کچھ ہو رہا تھا، جو کچھ محمد کر رہے تھے اور صحابہ کر رہے تھے ان کے، وہ بھی ہم دیکھ رہے تھے، اور جو کچھ ابو جہل اور ابو لہب کر رہے تھے وہ بھی ہم دیکھ رہے تھے. مَا كُنَّا غَائِبِينَ، ہم کہیں غائب تو نہیں تھے، ہاں تمہاری نگاہوں سے اوجھل تھے، ہوا معکم انا معکم تم، وہ تو تمہارے ساتھ ہی ہے جہاں تم ہو، تو ہم تو خود جو ہے، تم خود گواہ ہیں، ہر صورتحال جو ہے وہ ہمارے سامنے ہے. وَالْوَزْنُ يَوْمَئِذٍ الْحَقُّ، اور اس روز وزن ہوگا حق ہی میں. اس کے دو ترجمے اس کے ہو سکتے ہیں، حق ہی میں وزن ہوگا اور وزن ہی فیصلہ کن ہوگا. یعنی یہ کہ اللہ کی کوئی ترازو ایسی ہوگی، ایک تو ترازو دو پارٹوں والی ہوتی ہے، ایک ترازو آپ کو معلوم ہے کہ وہ سپرنگ بیلنس جو ہوتا ہے، جس شے میں وزن ہو اسی سے تو سپرنگ جو ہے نیچے جائے گا نا. باطل کاموں میں وزن ہی نہیں ہے، ریاکاری کی نیکیوں میں کوئی وزن ہی نہیں ہے، وہ سرے سے خالی ہے، وہ پادر ہوا ہے، ان کی کوئی حیثیت ہی نہیں. والوزن یومئذ الحق، اس دن صرف حق میں وزن ہوگا نمبر ایک، اور اس دن حق ہی فیصلہ کن ہوگا، وزن ہی فیصلہ کن ہوگا. یعنی جو اگر دو پلڑوں والا ہے تو جس کا پلڑا نیکیوں کا بھاری ہے اس کے لیے نجات ہے. فمن ثقلت موازینہ، تو جن کے پلڑے بھاری ہوں گے، فاولئک هم المفلحون، تو وہ ہوں گے فلاح پانے والے. ومن خفت موازینہ، اور جس کا پلڑا جو ہے، جن کے وہ موازین جو ہیں وہ ہلکے ہوئے، فَأُولَئِكَ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ بِمَا كَانُوا بِآيَاتِنَا يَظْلِمُونَ، تو یہ وہ لوگ ہوں گے جنہوں نے اپنے آپ کو ہلاک کر لیا بسبب اس کے کہ وہ ہماری آیات پر ظلم کرتے رہے. وَلَقَدْ مَكَّنَّاكُمْ، جتنی اہم وہ آیت تھی، فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ، اتنی ہی اہم اب یہ آیت ہے، وَلَقَدْ مَكَّنَّاكُمْ فِي الْأَرْضِ، اور دیکھو انسانوں ہم نے تمہیں زمین میں تمکن عطا فرمایا. وَجَعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا مَعَاش، اور اس میں تمہارے لیے معاش کے سارے سامان رکھ دیے، جو جو ضرورتیں تمہارے جسم کی وہ یہیں سے پوری ہو رہی ہیں. تمہیں بڑا خطرہ پڑ گیا ہے کہ زمین کے جو خزانے ہیں ختم ہو رہے ہیں، خوراک کم ہو رہی ہے، دیکھو نا ہم نے سمندر کے اندر سے کیا کیا خوراکیں نکال دی ہیں، اللہ کے خزانے ختم ہونے والے نہیں ہیں، ہم نے تمہارے لیے معاش کا پورا بندوبست رکھا ہوا ہے. قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ، لیکن بہت کم ہے جو شکر تم کرتے ہو. اب یہ جو آخری آیت تھی، اس کے حوالے سے دوسرے رکوع میں مضمون چل رہا ہے. وَلَقَدْ مَكَّنَّاكُمْ فِي الْأَرْضِ، فرمایا وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ ثُمَّ صَوَّرْنَاكُمْ ثُمَّ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ، دیکھو ہم نے تمہیں بنایا، پھر تمہاری تصویر کشی کی، پھر ہم نے کہا فرشتوں سے جھک جاؤ آدم کے سامنے. اب یہ آیت پھر ان لوگوں کو سپورٹ دیتی ہے جو قرآن مجید میں جو ایولیوشن کریشن جو ہے انسان کی، اس کے بارے میں یہ سمجھتے ہیں کہ قرآن مجید سے نظریہ ارتقاء کو تقویت حاصل ہوتی ہے.
میں آپ کو بتا چکا ہوں اب تک جو چیزیں آئی ہیں کہ ایک جگہ پر آدم کی مثال دی گئی, مٹی سے بنایا, اس میں کہا کن فیکون, وہ اسپیشل کریشن کی تائید والی آیت ہے. لیکن یہ کہ کسی مقام پر آپ کو وہ ایولوشن والی بات جو ہے وہ سامنے آتی ہے. اب یہاں جو بات آ رہی ہے وہ اس اعتبار سے بہت اہم ہے کہ پہلے جمع کا صیغہ ہے, لقد خلقناکم, ہم نے تمہیں پیدا کیا. معلوم ہوتا ہے کوئی سپیشیز پہلے پیدا کی گئی ہے, نسل پیدا کی گئی ہے. ثم صورناکم, پھر تمہاری تصویر کشی کی ہے, فنیشنگ ٹچز دیے ہیں, تمہیں بنایا ہے, تمہارے نقش و نگار سنوارے ہیں. ثم قلنا للملائکۃ اسجدوا لآدم, پھر ہم نے حکم دیا فرشتوں کو کہ جھک جاؤ آدم کے سامنے. آدم تو ایک ہے لیکن یہاں صیغے آ رہے ہیں جمع کے, اور اسی کی تائید ہو گئی تھی, ان اللہ اصطفیٰ آدم و نوحا و آل ابراہیم علی العالمین, آدم کو بھی چنا تھا. تو معلوم ہوتا ہے کہ ایک امکان ہے, باقی یہ چیزیں جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا یہ تھیئریز ہیں, لیکن ان میں جہاں کہیں جس چیز کے لیے کوئی آتا ہے اشارہ اس کو ہمیں جان لینا چاہیے, باقی وی ہیو ٹو کیپ اٹ اوپن. ابھی دیکھیں گے اللہ تعالیٰ, ہو سکتا ہے جب حقائق اور مزید واضح ہو جائیں تو قرآن مجید مزید مبرر ہو کر سامنے آ جائے گا, لیکن جس حد تک وہ اشارات اب بھی ہمیں مل رہے ہیں انہیں بھی سمجھ لینا چاہیے, نوٹ کر لینا چاہیے. وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ ثُمَّ صَوَّرْنَاكُمْ ثُمَّ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ, اب یہ مضمون ہم پڑھ چکے ہیں, سجدہ کیا سب نے سوائے ابلیس کے, لم يكن من الساجدين, نہ ہوا وہ سجدہ کرنے والوں میں, قَالَ مَا مَنَعَكَ أَلَّا تَسْجُدَ إِذْ أَمَرْتُكَ, اللہ تعالیٰ نے فرمایا کس چیز نے تمہیں روکا ہے جبکہ میں نے تمہیں حکم دیا, تمہیں سجدہ کیوں نہیں کیا. قال انا خیر من, یہ اس کی اپنی استکبار کی بنیاد پر تھا, وہاں استکبرا, ابا استکبرا صرف, یہاں اس کا قول نقل کر دیا, انا خیر من ہو, میں اس سے بہتر ہوں, خلقتنی من نار و خلقتہ من تین, مجھے تو نے بنایا ہے آگ سے اور اس کو بنایا ہے مٹی سے. قال فہبت منہا, فہبت منہا, اللہ نے فرمایا تو اتر جاؤ اس سے, فما یکون لک ان تتکبر فیہا, اب تمہارے لیے کوئی موقع نہیں ہے کہ اس جنت کے اندر اکڑو اور اینڈو, فخرج انک من الساغرین, اب تم ذلیل اور خوار ہو کر یہاں سے نکل جاؤ. قال انذرنی الی یوم یبعثون, اس نے کہا ذرا مجھے مہلت دے پروردگار اس دن تک کے لیے جس دن کے ان کو دوبارہ تو زندہ کرے گا, قیامت تک کے لیے مجھے مہلت دے دے. قال انک من المنذرین, فرمایا ٹھیک ہے جاؤ تمہیں مہلت دی گئی. قال فبما اغویتنی, اب اس نے کہا کہ پروردگار جو تو نے مجھے گمراہ کیا اس آدم کے طفیل, اس کی وجہ سے میں رادہ درگاہ ہو گیا, لاقعدن لہم صراطک المستقیم, اب میں لازماً بیٹھوں گا ان کے لیے تیرے سیدھی راہ پر, تیری سیدھی راہ توحید کی ہے اس پر گھات لگا کر بیٹھوں گا اور انہیں شرک کی پگڈنڈیوں کی طرف موڑتا رہوں گا. لاقعدن لہم صراطک المستقیم, میں لازماً ڈیرے لگا کر اور مورچہ جما کر بیٹھوں گا تیرے سیدھے راستے پر, توحید کے راستے پر, انہیں شرک کی پگڈنڈیوں کی طرف موڑنے کے لیے. ثم لآتینہم من بین ایدیہم, میں ان پر حملہ کروں گا ان کے سامنے سے بھی, ومن خلفہم ان کے پیچھے سے بھی, وان ایمانہم ان کے دانی جانب سے بھی, وان شمائلہم اور ان کے بائیں جانب سے بھی, ولا تجد اکثرہم شاکرین, اور اے پروردگار تو نہیں پائے گا ان کی اکثریت کو شکر کرنے والا. قال اخرج منہا مذموما مدھورا, اللہ نے فرمایا نکل جاؤ یہاں سے برے حال میں, خصیص حال میں اور مردود ہو کر, دھتکارے جا کر, لمن تبعک منہم, جو کوئی بھی ان میں سے تیری پیروی کرے گا, لاملان جہنم منکم اجمعین, تو میں تم سب سے جہنم کو پر کر کے رہوں گا. ویا آدم اسکن انت وزوجک الجنۃ, اور اے آدم رہو جنت میں تم اور تمہاری بیوی, فکلا من حیث شئتما ولا تقربا هذه الشجرۃ فتکونا من الظالمین, تو کھاؤ اس میں سے جہاں سے چاہو, ہاں اس درخت کے قریب مت جانا تم ظالموں میں سے ہو جاؤ گے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات وذکر الحکیم.